لائق صد تکریم سامعین مکرم، اللہ عز جلال ہم سب کے خالق و مالک و رازق ہیں، مالک الملک نے انسانیت کی تخلیق کے بعد اس کی رشد و ہدایت کے لیے 124,000 پیغمبروں کا ایک تسلسل قائم فرمایا، اس قوم کو دستور اور آئین سمجھانے کے لیے جہاں انبیاء اور رسول کی ایک جماعت دنیا میں مبعوث کی گئی، وہاں اس دستور مختلف ناموں کے ساتھ نازل کیا، کبھی زبور کے نام پہ، کبھی تورات اور انجیل کے نام پہ، اور آخری آسمانی اور الہامی کتاب قرآن مجید کو ان تمام کتابوں کا جوڑ اور اس کی معائن بنا کے اللہ تعالیٰ نے نازل کیا۔ قرآن مجید یہ نرشتہ ہدایت ہے، قرآن مجید اس قدر بابرکت کتاب ہے، اس کی برکتوں سے ہم کنارہ بھی وہی ہوتا ہے اور اس کی لذتوں کو محسوس بھی وہی کرتا ہے جس کا اس قرآن کے ساتھ تعلق ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بہت ساری نعمتیں دنیا میں انسانوں کو عطا کی، لیکن تین ایسی نعمتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بے مثال نعمتیں دنیا کو عطا کی ہیں، اسلام کی نعمت، قرآن کی نعمت، اور صاحب قرآن کی صورت میں ایک نعمت۔ جو شخص ان تین نعمتوں کو غنیمت سمجھتا ہے اور ان نعمتوں کے ساتھ اپنی وابستگیاں قائم کر لیتا ہے، اللہ تعالیٰ کا یہ بھی فیصلہ ہے کہ رب تعالیٰ اس انسان کو بھی دنیا کے لیے نعمت بنا دیتے ہیں۔ اسی قرآن مجید کے متعلق اللہ تعالیٰ نے تین فیصلے سنائے ہیں، جن فیصلوں کو آج مجھے اور آپ کو سمجھنا چاہیے۔ سب سے پہلا فیصلہ جو اس قرآن کے متعلق رب تعالیٰ نے دیا ہے، وہ فیصلہ یہ ہے، روئے زمین پر بسنے والی جتنی مخلوق ان میں سے صرف وہ شخص حق و باطل کی تمیز کر سکتا ہے، صحیح اور غلط کا فرق کر سکتا ہے۔ یہ صلاحیت اللہ تعالیٰ اس انسان کو عطا کرتے ہیں جس کا تعلق اس قرآن سے جڑ جاتا ہے، اور اسی بات کو رب تعالیٰ نے کچھ یوں بیان کیا ہے، تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا۔ بابرکت ہے وہ ذات جس نے ایک ایسی کتاب کو نازل کیا جس کو کتاب فرقان کہتے ہیں، فرق کر دینے والی۔ ساری زندگی انسان اپنی ذہنی توانائیوں کو استعمال کر کے کشید کیے گئے اذکار اور ریاضتیں سجدے کرتا رہے، جب تک اس کی وابستگی قرآن سے نہیں ہوگی وہ قرآن کو پڑھے گا نہیں، قرآن کو سمجھے گا نہیں،
اس وقت تک اس کے اندر حق و باطل میں تمیز کرنا اور فرق کرنے کی صلاحیت پیدا نہیں ہوتی. اس لیے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب مبعوث کیا گیا تو چار نکاتی ایجنڈا بھی ساتھ دیا گیا کہ آپ کی بعثت کے مقاصد پورے کیسے ہوں گے. ان چار چیزوں کو اپنی زندگی میں فوکس کریں. کون سی چار چیزیں؟ لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. اللہ تعالیٰ نے احسان کیا آخری پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا اور ان کی ذمہ داری کیا لگائی؟ یتلو علیہم آیاتی، لوگوں کو قرآن پڑھ پڑھ کے سنائیں. قرآن سننے سے دلوں کے روگ ختم ہوتے ہیں، دلوں کے اندر روشنی آتی. اور اللہ تعالیٰ نے جو قرآن میں لذت رکھی ہے، ایم اللہ، اللہ کی قسم دنیا کے کسی کلام میں وہ لذت ہو ہی نہیں سکتی. آپ نے سنا ہوگا اخنس بن شریک کا قصہ، ابو سفیان کا قصہ، ابو جہل جو کافروں کا سرغنہ بھی تھا، سب سے بڑا دشمن بھی تھا. رات کو سرتاج رسول قرآن ہی پڑھ رہے تھے اور تینوں جاتے جاتے بیٹھ گئے اور ساری رات قرآن سنتے رہے. صبح اٹھ کے اخنس بن شریک نے پوچھا تھا، اے ابو الحکم، وہ ابو الحکم کہا کرتے تھے ابو جہل کو، ایک طرف تم کہتے ہو کہ یہ نعوذ باللہ یہ جھوٹا ہے اور یہ پرانی باتیں ہیں، اور دوسری طرف ساری رات ہمارے ساتھ بیٹھے رہے. دوسرے دن، تیسرے دن ایسے ہی ہوا. آخر لاٹھی لی اخنس بن شریک نے، اس کے گھر پہنچ گیا کہ یا تو آئندہ سے جھوٹا کہنا چھوڑ دو یا مجھے بتاؤ بات کیا ہے. تو اس وقت ابو جہل کو بھی کہنا پڑا، سچ پوچھو تو لذت بہت آتی. اس قرآن کے اندر اللہ نے واقعتا لذت بہت رکھی. اللہ کی قسم دنیا کی کوئی ایسی بات، کوئی ایسا کھانا، کوئی ایسی چیز جس کو پانچ سے سات مرتبہ انسان کھا لے، پی لے، بات کر لے تو انسان کہتا ہے چلو اب کیا، کوئی اور چیز کھانی چاہیے، کوئی اور چیز پینی چاہیے، اور بات کریں. اس قرآن کو جتنا پڑھتے جائیں اتنی ہی لذتوں میں اضافہ ہی ہوتا جاتا. دوسری ذمہ داری اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تھی، وَيُزَكِّيهِمْ، ان آیات کی روشنی میں قوم کی تربیت کریں، تزکیہ کریں، پیوریفیکیشن، بیوٹیفیکیشن، قومی رویوں کی ریفائننگ ہو، ان کی عادات میں اس طرح اچھائیاں پیدا کی جائے، پھر ان کی گرومنگ کی جائے، ان کی پالشنگ کی جائے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیادی ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری تھی. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اس خوبصورت تربیت کو پھر مضبوط بنانے کے لیے، دیرپا بنانے کے لیے،
اس کے نقوش کو گہرا کرنے کے لیے باقاعدہ کتاب و حکمت کی تعلیم دینا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داریوں میں سے ذمہ داریاں تھیں. اور راز کیا شریعت نے بیان کیا ہے؟ یہ چار زاویے جب تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار نہیں فرمائے. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, لوگ تو واضح گمراہی میں تھے, آج بھی اگر قوم کو گمراہی سے نکالنا ہے جب تک قرآن سنایا نہیں جائے گا, سمجھایا نہیں جائے گا, قرآن سمجھ کے پڑھا نہیں جائے گا, اس قرآن کی تعلیم کو عام نہیں کیا جائے گا, حکمت اور دانائی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر سے نکلی یا آپ کے اعمال مبارکہ ہیں جو اس قرآن کی وضاحتیں پیش کرتی ہیں, ان ساری چیزوں کو جب تک معاشرے میں عام نہ کیا جائے گمراہیاں ختم نہیں ہوں. اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کے متعلق اپنے محبوب کی زبان مقدس سے کتنی خوبصورت باتیں نکلوائیں. یہ وہ دولت ہے جس کے بارے میں اللہ عز و جلال کے محبوب نے فرمایا تھا, الماہر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة, جو قرآن مجید میں مہارت حاصل کرتا ہے پڑھنے میں, اس کے سمجھنے اور فہم و بصیرت میں, اس کے مطابق عمل کرنے میں, اور اس کے مبارک پیغامات کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے میں, یہ ایسا بختور انسان ہے, خوش نصیب اور سعادت مند انسان ہے, جب قیامت کے دن صفیں بنائی جائیں گی, وَعُرِضُوا عَلَىٰ رَبِّكَ صَفَّا, جب لوگوں کو صفوں میں کھڑا کیا جائے گا وہاں فرشتوں کی بھی صفیں ہوں گی, وہاں نیک لوگوں کی بھی صفیں ہوں گی. رب تعالیٰ کا یہ فیصلہ ہوگا کہ آج خاکی صفوں میں تمہیں کھڑا نہیں ہونا, آ جاؤ ان خاکی صفوں سے نکل کر ان صفوں میں جن صفوں میں جبریل امین کھڑے. یہ اس انسان کو نصیب ہوگا جس نے اس قرآن میں مہارت حاصل کی. اسی لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا حسد الا فی اثنتین, رجل آتاه اللہ القرآن فهو یقوم به آناء اللیل وآناء النہار, ورجل آتاه اللہ مالا فهو ينفق منه آناء الليل وآناء النهار. دنیا میں دو ہی ایسی شخصیات ہیں جن کو دیکھ کے آپ کے اندر تڑپ پیدا ہونی چاہیے, تھرسٹ پیدا ہونی چاہیے, شوق اور ذوق پیدا ہونا چاہیے, غبطہ اور رشک آپ ہونا چاہیے, یہ آپ کو کہنا چاہیے, یا اللہ مجھے بھی ایسا بنا دے, میرے بچوں کو بھی ایسا بنا دے. وہ کون سی دو شخصیات ہیں؟ ایک وہ اس کو رب تعالیٰ نے قرآن کی دولت سے مالا مال کیا ہے, صرف قرآن اس کے پاس نہیں بلکہ قرآن کے مطابق عمل ہے. کیسا عمل؟ دن رات وہ قرآن اللہ عز و جلال کی رضا کے لیے پڑھتا نظر آتا ہے, اللہ کے سامنے کھڑا ہو کے رب تعالیٰ کی عبادت کرتا نظر آتا ہے. اور دوسرا وہ جس کو اللہ نے مال دیا ہے اور دن رات اور رب کی رضا کے لیے خرچ کرتا نظر آتا ہے. قیامت کا دن ہوگا, کیسی ہولناکیاں ہوگی قیامت کے دن, قرآن مجید نے اس کا نقشہ بھی کھینچا ہے. یوم یفر المرء من اخیہ يومئذ شأن يغنيه.
ہاتھ رکھ کے اپنے آپ کو سیف سمجھتا، میرا بھائی میرے ساتھ، قیامت کو بھائی بھائی سے بھاگ جائے گا. بھی و ابھی، ماں باپ سے انسان بھاگ جائے گا، وہ صاحبتی ہی و بنی، بیوی کے پیچھے لگ کے کس طرح رب کی نافرمانیاں انسان کرتا ہے، والدین کے ساتھ بھی ناتا رشتہ توڑ لیتا ہے، بلکہ بیوی کی باتوں کے پیچھے لگ کے اپنے بھائیوں بہنوں کے ساتھ کیا کیا زیادتیاں کر جاتا ہے. قیامت کو یہ بیوی سے بھی بھاگ جائے گا، کہے گا کہ لستی زوجتی، اور وہ کہے گی لست زوجی، تم میرے خامد نہیں، وہ کہے گا تم میری بیوی نہیں. کسی کو خیال ہی نہیں ہو. اولاد سے بھاگ جائے گا، اور حالت کیا ہوگی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یکون الناس علی قدر اعمالہم فی العرق، لوگ اپنے گناہوں کی وجہ سے پسینے میں ہوں گے، فمنہم من یبلغ الی کعبی، کسی کا پسینہ اس کے ٹخنوں تک ہوگا، ومنہم من یبلغ الی رکبتی، کسی کا پسینہ اس کے گھٹنوں تک ہوگا، ومنہم من یبلغ الی حقوی، کسی کا پسینہ اس کی کمر تک ہوگا، ومنہم من یلجمہم الجام، اور کسی کا پسینہ اس کے منہ تک ہوگا جیسے لگام پہنائی ہوئی ہے. اور صحیح بخاری کے الفاظ یہ ہے، حتی یبلغ، یہاں تک کہ پسینہ، الی سبعین ذراعا، ستر ہاتھ پسینے میں وہ ڈبکیاں کھا رہے ہوں گے. ایسی ہولناکیوں کے اندر وہ کتنا خوش نصیب انسان ہے جس کے بارے میں یہ فیصلہ کر دیا جائے گا، یجیء القرآن یوم القیامہ کالرجل الشاحب، خوبصورت انسان کی شکل میں قرآن آئے گا، اور رب تعالیٰ کے سامنے اپنی سفارش اور شفاعت رکھے گا، یا ربی، اے لوگوں کے پالنے والے، اے رب اس اپنے بندے کو انعام سے نوازیے. فَيُلْبَسُ حُلَّةُ الْكَرَامَةِ، کرامت کا لباس پہنایا جائے گا، خلعت فاخرہ اس کو پہنایا جائے گا. پھر کہے گا، یا ربی، اے رب اور اس کو انعامات سے نوازیے. فَيُلْبَسُ تَاجُ الْكَرَامَةِ، کرامت کا تاج پہنایا جائے گا. اور سلسلہ صحیحہ کی روایت کے الفاظ یہ ہیں، جب تاج والدین کے سر پہ رکھا جائے گا، اس کی روشنی سورج کی روشنی سے بھی زیادہ ہوگی، تو بندہ سوال کرے گا، یا ربی بما کسینا، اللہ یہ تاج ہمیں کیسے پہنایا گیا، کیوں پہنایا گیا؟ تو وہاں دو جواب ہیں حدیث میں، بتعلیم ولدکم القرآن، تم نے اپنے بچے کو قرآن کی تعلیم سے آراستہ و پیراستہ کیا، بِأَخْذِ وَلَدِكُمَ الْقُرْآنِ، تم نے اپنی اولاد کے ہاتھوں میں قرآن تھما دیا. یہ وہ تاج ہے، لَا تَقُومُ لَهُمَ الدُّنْيَا، ان دونوں تاجوں کی قیمت پوری دنیا کو بیچ کر بھی انسان ادا نہیں کر سکتا. یہ وہ قرآن ہے جس کو آج امت نے چھوڑ دیا. دنیا کا کوئی عمل ایسا نہیں ہے، آپ پورا قرآن پڑھ لیجئے، کتب حدیث، جملہ کتب حدیث کا مطالعہ کر لیجئے، جو ہی انسان دنیا سے جائے گا، انقطع عملہ، اس کا عمل منقطع ہو جاتا ہے. الا من ثلاث، تین اعمال ایسے ہیں کہ وہ نیکیوں کا باعث بنتے رہتے ہیں، من صدقۃ جاریہ، صدقہ جاریہ ہے، او علم ينتفع به، اور ایسا علم جس سے نفع حاصل کیا جائے، او ولد صالح يدعو له، یا نیک بچے کی دعا جو ہے وہ انسان کے درجات کا باعث بنتی ہے. واحد یہ قرآن مجید کی عظمت ہے کہ جب اس ہولناکیوں میں اللہ عزوجل
اپنے اس قرآن پڑھنے والے کو انعام دینا چاہیں گے تو حدیث کے الفاظ ہیں یقال لصاحب القرآن، اس وقت صاحب قرآن سے کہا جائے گا اقرا، پڑھیے قرآن، ورتقی، اور چڑھیے سیڑھیوں پر، ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، اور اسی طرح ٹھہر ٹھہر کر قرآن پڑھیے جس طرح تم دنیا میں پڑھتے تھے، فَإِنَّ مَنزِلَتَكَ عِنْدَ آخِرِ آیَةٍ تَقْرَأُهَا، تمہارا مقام وہاں ہوگا جہاں من الجنت والناس آئے گی. اور دوسری روایت صحیح الجامع کی روایت بتاتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَيُزَادُ بِكُلِّ آیَةٍ حَسَنًا، بندہ وہاں بھی پڑھے گا قرآن تو ہر آیت پہ اس کو وہاں بھی نیکیوں میں اضافہ کیا جائے گا. یہ واحد قرآن، یہ واحد قرآن مجید کی عظمت ہے. اور کتنے ہی میرے یہ محتشم، محترم اور مکرم بھائی ہیں اور ہم سب کے مربی بھی ہیں جنہوں نے اس قرآن کو حامل کیا ہے، واللہ میری دل کی اتنا گہرائیوں سے دعا ہے اس اپنے مکرم بھائی کے لیے کہ اللہ عز و جل ان کو دنیا اور آخرت میں کروڑ ہا عزتوں سے نوازے. بہت مبارک عمل ہے کہ آج قرآن مجید کی تکمیل ہوئی اور 1335 نمبر روایت سلسلہ صحیحہ کی میں رستے میں پڑھتا آتا تھا. اور کیا کمال کی آیت ہے، من استمع الى آية من کتاب اللہ فله بها حسنة کامل مضاعفة. قرآن پڑھنا بھی اجر ہے، پڑھانا تو کیسے کمال کا اجر ہے، قرآن کو سننا بھی اجر ہے، اور ایک نہیں دگنی کیا بڑھا دی گئی نیکی اللہ عطا کرتے ہیں. اور آخری الفاظ کیا ہے، وَمَنْ عَلَّمَ آیَةً مِّن كِتَابِ اللَّهِ فَلَهُ ثَوَابُهَا مَا تُلِيَتْ، جو شخص ایک آیت کسی کو پڑھا دیتا ہے جب تک وہ آیت پڑھی جائے گی، اب یہ صرف آیت نہیں پڑھائی، اس کا ترجمہ پڑھایا ہے، اس کی تفسیر پڑھائی ہے، جب تک اس آیت کو پڑھا جاتا رہے گا پڑھنے والے آگے پڑھائیں گے، وہ اس سے آگے پڑھائیں گے، یہ لامتناہی سلسلہ ہے، جب تک اس آیت کو پڑھا جائے گا جو کسی نے پڑھا دی. رب تعالیٰ پڑھانے والے کے نام اعمال میں نیکیاں لکھواتے جائیں. اللہ عز و جل ان کو بہت برکتوں سے نوازے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور سے لے کر آج تک قرآن نے کن لوگوں پہ اثر کیا، کون سے ایسے ضابطے ہیں جن کے مطابق قرآن پڑھا جائے تو وہ انسانی زندگیوں میں اثر انداز ہوتا ہے، وہ پانچ ضابطے ہیں. دلائل جن کی سرپرستی کرتی ہے. سب سے پہلا ضابطہ، یہ قرآن مجید صرف اللہ ذوالجلال کی حقیقی کلام ہی نہیں بلکہ کائنات میں اس سے بڑھ کے کوئی علم اور کوئی معرفت و عرفان کی بات ہے ہی نہیں. اس لیے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، اذا اردتم العلم فانشروا هذا المصحف فان فيه علم الاولين والاخرين. لوگوں اگر زندگی میں یہ شوق بن جائے کہ میں نے علم و معرفت حاصل کرنی ہے، اس قرآن کو کھول کے بیٹھ جائیے گا، اس قرآن کے اندر سابقہ تمام کتابوں کا علم بھی ہے اور قیامت تک آنے والی انسانیت کی تمام ضرورتوں کا حل بھی موجود ہے. اسی لیے تو شقیق کہا کرتے تھے،
ما نسأل أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم عن شيء إلا وعلمه في القرآن ولكن قصر علمنا منه. لوگو ہم نے جب بھی سوال کیا کسی صحابی سے کسی چیز کے بارے میں تو وہ ہر چیز کا جواب قرآن سے ہی دیا کرتے تھے. آج ہمارا علم ناقص ہو گیا ہے کہ ہمیں قرآن سے جواب ملتا نہیں کیونکہ ہمیں قرآن کی صحیح سمجھ نہیں ہوتی. بہت سارے بھائی سوچ رہے ہوں گے کہ قرآن میں اگر سارے کی ساری چیزیں قیامت تک آنے والی اس کی ضروریات کو پیش کر دیا ہے تو اچھا یہ بتاؤ ٹیکنالوجی کہاں لکھی ہے, اور یہ سوال کرتے ہیں لوگ. قرآن کا ترجمہ پڑھنے والے تو جانتے ہیں, وہ پڑھ چکے ہیں. پوری ٹیکنالوجی قرآن مجید کی ایک آیت کا طواف کر رہی ہے. وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ پاور بھی رکھی ہے, اس میں پروفٹ بھی رکھا ہے. اب یہ آیت آپ کا کیا خیال ہے کہ رشین سائنسدانوں کے لیے ہے یہ امریکن اور جاپنیز کے لیے یہ آیت ہے, مسلمانوں کے لیے آیت ہے؟ اگر مسلمانوں میں سستی ہو گئی ہے, مسلمان کاہلی کا شکار ہو گئے ہیں, تو جس نے آج اس لوہے کو استعمال کیا ہے پاور بھی وہ لے رہا ہے, پروفٹس بھی لے رہا ہے, اور آپ سے ہی لے رہا ہے. ٹیکنالوجی کی بنیاد کیا ہے؟ اس قرآن کو اس لیے پڑھو کہ اس قرآن میں اللہ نے وہ علم رکھا ہے جو دنیا میں کسی اور جگہ علم یا کسی اور کتاب میں علم ہے ہی نہیں. اس لیے امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ قرآن مجید کی تعلیم اصل من اصول الاسلام, یہ اسلام کے اصولوں میں سب سے بڑا اصول ہے, اور سب سے مقدم اس کی تعلیم ہے. اس کا سبب کیا ہے؟ قرآن کے مقابلے میں دوسرا کوئی بھی علم اور فن اما ہوا باطل او قلیل النفع, یا تو اس کو علم کہنا جائز نہیں, اگر کوئی علم ہے تو قرآن کے مقابلے میں اس کا نفع اس کا پروفٹ کبھی نہیں انسان کو مل سکتا. اور امام سیوطی جس کو ابن المکتبہ کہا جاتا ہے, امام سیوطی نے 1052 کتابیں لکھی ہیں, 1052 کتاب. ماں بھی عالمہ تھی, باپ بھی عالم تھا. باپ نے اپنی اہلیہ سے کہا کہ مکتبے سے یہ کتاب لے کے آؤ, مکتبے میں پہنچی, اللہ تعالیٰ نے امام سیوطی عطا کر دیا. تو ان کو کہا جاتا ہے ابن المکتبہ, اور وہ کہا کرتے تھے تعلیم الصبیان القرآن اصل من اصول الاسلام به ينشأ على الفطرة ويسبق الى قلوبهم انوار الحكمة قبل تمكن الاهواء منها وسوادتها باقدار المعصية والضلال. اسلام کے جو بنیادی اصول ہیں, سب سے بڑا اصول ہے کہ بچوں کو سب سے پہلے قرآن سکھائیے. اگر آپ بچے کی نشو و نما فطرت کے مطابق کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اس کو قرآن سکھائیے, اور دل میں حکمت, دانائی اور تقوی اس وقت انسان کے پیدا ہوتا ہے جب اس دل پہ بنیاد قرآن کی ہو. اس سے قبل کے خواہشات اور گمراہیوں کے دبیز پردے آ جائیں اور دل سیاہ ہو جائے, اس سے پہلے پہلے اس کو فطرت کی خوراک دینی چاہیے. اور فطرت کی خوراک کیا ہے جس کو قرآن کہا گیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے سے لے کر آج تک دوسرا تقاضا یہ رہا گیا ہے کہ اس قرآن کو صرف علم و معرفت کے لیے ہی نہیں
بلکہ اس کی فہم، اس میں تدبر، تفکر انسان کو کرنا چاہیے، یہ قرآن مجھے کیا کہہ رہا ہے، یہ آیت مجھ سے مطالبہ کیا کر رہی ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو کائنات میں سب سے اللہ کے پیارے ہیں. مجاہد ابن جبر جو 102 کو فوت ہوئے ہیں، اور یہ وہ شخص ہے جس نے عبداللہ ابن عباس سے ایک ایک آیت کر کے 3 مرتبہ پورا قرآن پڑھا. وہ کہا کرتے تھے، احب الخلق الی اللہ اعلمہم بما انزل، اللہ عزوجلال کے نزدیک سب سے پیارا انسان وہ ہے جس کے پاس زیادہ علم ہوتا ہے کہ قرآن یہ نازل ہوا تو اس کا سبب نزول کیا تھا، اس کے مقاصد کیا ہے. جو قرآن کے مقاصد سے واقف ہوتا ہے وہ اللہ عزوجلال کے ہاں سب سے محبوب اور پیارا ہے. اللہ عزوجلال ہمیں بھی ایسے لوگوں کی صف میں شامل. اور صحابہ کرام کا اس لیے منہج یہ تھا. یہ تو آج ہم کمزور ہو گئے. سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے، کان اذا تعلم احد منا 10 آیات لم يجاوزهن حتى يعرف معانيهن والعمل بهن. صحابہ کرام میں سے جب کوئی 10 آیتیں سیکھتا، 11 آیت اس وقت تک سیکھتا نہیں تھا جب تک ان 10 آیات کے معنی نہ سیکھ لیتا اور اس کے مطابق عمل نہ کر لیتا. اس لیے تو صحابی کہتے ہیں، فتعلمنا العلم والعمل معا، ہم نے علم اور عمل دونوں اکٹھے سیکھے. اور آج ناراض نہ ہوئیے گا، میں بھی آپ کی طرح کمزور ہوں. آج ہم نے قرآن کی فہم کو چھوڑا تو سچی بات ہے، اتنی بڑی نعمت ہونے کے باوجود بھی ہم قرآن کے ثمرات اور اس کی لذتوں سے محروم ہیں. جب تک قرآن کی سمجھ نہیں آتی اس وقت تک یہ انسان کے قلبی نہال خانوں میں لذت پیدا نہیں کرتا. یہی تو ایک فرق ہے کہ رمضان کا موسم آتا ہے، آپ ان فضاؤں میں بھی قرآن سنتے ہیں جن لوگوں کو قرآن کے معنی آتے ہیں، کوئی جہنم کی آیت آ جائے، قیامت کی ہولناکی آ جائے، ان سے پڑھا نہیں جاتا، اور یہاں پورا پورا قرآن پڑھ لیتے ہیں، پرواہ نہیں آتی. بلکہ حالت تو یہ آج کل بن گئی ہے کہ جو جلدی تراویح پڑھاتا ہو وہاں ماشاءاللہ رونق زیادہ ہوتی ہے، اور لوگ مسجد کے باہر نکل کے کال کرتے ہیں، ابھی تک پھنسے ہوئے ہو، ہماری تو چھوٹ گئی ہے جان. اور حدیث یہ کہتی ہے، ارحنا یا بلال، اور بلال اذان کہو، تکبیر کہو، کچھ سکون ملے. اور اگر آج کوئی قاری صاحب محترم لمبی جماعت کروا دے، حالانکہ حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح کی نماز میں 60 سے 100 آیتیں پڑھا کرتے تھے، اگر کوئی لمبی جماعت کروا دے، اللہ کے رسول تو فرماتے ہیں، ارحنا یا بلال، بلال اذان کہیے، تکبیر کہیے، کچھ سرور ملے، نماز پڑھے. جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، اللہ عز و جلال نے میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی ہے. آج انسانیت اتنی تھک گئی ہے، لمبی نماز جہاں ہوتی ہو وہاں بول تو سکتے نہیں، لیکن دل ہی دل میں ضرور کہتے ہوں گے، انقذنا یا امام، ارسلنا یا امام، اور امام صاحب ہماری جان چھوڑ دیں، آئندہ تیرے پیچھے نماز نہیں پڑھوں. اجری کہتے ہیں، قرآن اصل میں ان لوگوں کے دلوں پہ اثر کرتا ہے جو قرآن کو کھولتا ہے، جب وہ مفلحون کی آیت پہ پہنچتا ہے رک جاتا ہے، کہتا ہے یا اللہ یہ ہے مفلحین، یہ ہے کامیاب، متى اکون من المفلحین، میں کب ان لوگوں کی صف میں جاؤں گا. جب وہ متقین کی آیت پڑھتا ہے رک جاتا ہے، کہتے ہیں یا اللہ متى اکون من المتقین، میں کب متقی بنوں گا. دعا کرتا ہے، کان اذا مر بآیۃ رحمہ، اللہ کے رسول کا انداز ہی یہ تھا، جب آپ رحمت کی آیتیں پڑھتے رک جاتے، سأل رب سے رحمتوں کا سوال کرتے.
وَإِذَا مَرَّ بِآيَةِ عَذَابٍ تَعَوَّذْ، جب بھی عذاب کی آیتیں آتی رک جاتے اور اللہ کی پناہ طلب کرتے. وَإِذَا مَرَّ بِآيَةٍ فِيهَا تَنزِيهُ اللَّهِ، اور جس میں اللہ ذو الجلال کی حمد و ثنا اور پاکی بیان کی گئی ہے ان آیات کو پڑھتے، سبح، تو اللہ ذو الجلال کی تسبیح بیان کرتے. اسی لیے تو عطا کہا کرتے تھے، قرآن اصل میں پڑھتا وہ ہے، انما القرآن عبر، انما القرآن عبر، انما القرآن عبر، جو عبرت لیتا ہے، جو اس کے مفاہیم کو سمجھتا ہے، اس کے معنی کو سمجھتا ہے اور اس کے مطابق اپنی زندگی کے زاویوں کو درست کرتا ہے، اپنے رویوں کو اس کے مطابق ڈھالنا شروع کر دیتا ہے، اصل قرآن کے ساتھ سچی محبت اس انسان. سعید ابن جبیر اس لیے کہا کرتے تھے، یہ بھی عبداللہ بن عباس کے شاگرد ہیں، ستانوے کو فوت ہوئے ہیں، وہ کہا کرتے تھے، من قرأ القرآن ولم يعلم تأويله وهو كالأعمى وكالأعرابي، جو قرآن پڑھتا ہے اس کے معنی سے واقف نہیں، اس کی تفسیر سے واقف نہیں، وہ تو ایسے جیسے نبینا، چلتا تو ہے راستے پہ لیکن اس کو صحیح راستہ نظر تو نہیں آتا، کل اعرابی، دیہاتی ہے وہ، تو اس کو کیا پتا کہ تہذیب کے زاویے کیا ہوتے ہیں اور کلام کی شستگیاں کیا ہوتی ہیں، معاملات کی گتھیاں کیسے سلجھائی جاتی ہیں اور قرآن مجید سے رہنمائیاں کیسے لی جاتی ہیں، اس کو پتہ ہی نہیں. اور امام طبری رحمت اللہ یعنی اس لیے تو کہا کرتے تھے، انی لأتعجب ممن قرأ القرآن ولم يعرف تفسيرا كيف يلتز بقراءتي، مجھے تو تعجب اس بات کا ہے کہ جو قرآن پڑھتا ہے اس کو معنی کا پتہ نہیں، وہ قرآن سے لذت کیسے لیتا ہے. اور امام زرکشی رحمت اللہ علیہ اس لیے فرمایا کرتے تھے، من لم يكن له علم وفهم وتقوى لم يدرك من لذة القرآن شيئا، جس کے پاس قرآن کا علم نہیں، جس کے پاس قرآن کی فہم نہیں، جس کے پاس فہم کے بعد تقویٰ نہیں، وہ قرآن کی لذت کو کیسے پا سکتا ہے، وہ قرآن کی لذت پا ہی نہیں سکتا. اور امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ اس لیے کہا کرتے تھے، من قرأ القرآن وتدبر طالبا للہدى تبین له طریق الجنہ، جو شخص قرآن پڑھتا ہے پھر غور کرتا ہے میرے رب نے کیا فرمایا ہے، یہ آیت مجھ سے کیا مطالبہ کر رہی ہے، مجھے کن باتوں سے رکنا ہے، مجھے کیا کون کون سے کام کرنے ہیں. جو اس انداز سے قرآن کو پڑھتا ہے رب تعالیٰ سے پھر وہ طلب کرتا ہے، اللہ مجھے ہدایت سے ہم کنار کر دے، رب تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ واضح کر دے. قرآن مجید کو پڑھو سب سے بڑا علم اور معرفت سمجھ کر، قرآن مجید کو صرف تلاوت نہیں، نو ڈاؤٹ کہ تلاوت کرنے کا بھی بہت بڑا اجر ہے، لیکن زندگیوں میں چینج آئے گی تو قرآن پڑھو کہ یہ دستور ہے، یہ آئین ہے جو اللہ کی طرف سے نازل ہوا، اس کی ایک ایک شک کا کوئی معنی ہے، ایک ایک شک کا کوئی مفہوم ہے، یہ میری زندگی میں لاگو ہونا ہے. اس دستور کو جب تک آپ سمجھیں گے نہیں آپ کی زندگی میں چینج نہیں آئے گا. اس لیے سلف صالحین تیسرا تقاضا اس کا پورا کرتے، جب قرآن پڑھتے تو اس نیت سے پڑھتے کہ میں اب اپنے رب سے ہم کلام ہونے لگا ہوں. کس طرح وہ اپنے آپ کو پاکیزہ بنا کے قرآن پڑھتے، صرف دن میں ہی نہیں، وہ رات کو بھی اگر ایک آیت شروع کرتے تو یہ صحابہ کرام کی عادات، یہ اللہ کے رسول کے سکھائے ہوئے طریقے، وہ ایک ایک آیت پہ ہی راتیں گزار دیتے. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی حال تھا، آپ رات کو جب کھڑے ہوئے ہیں تو آپ نے صرف ایک آیت کتنی مرتبہ پڑھی، ساتھ رو رہے ہیں اور ساتھ یہ آیت پڑھ رہے ہیں، اِن تُعَذِّبْهُمْ
اگر تو اپنے بندوں کو عذاب دے تو تیرے بندے ہیں، کون پوچھ سکتا ہے؟ لیکن میرے مالک اگر تو معاف کر دے تو تو نے کسی سے مشورہ تو کرنا نہیں، تو نہیں معاف کرنا۔ ساری رات اس آیت کو پڑھتے پڑھتے گزارتا، کس طرح حسن بصری رحمت اللہ علیہ پوری رات اس آیت کو پڑھتے پڑھتے روتے روتے گزار دیتے ہیں۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ۔ آیت پڑھتے جا رہے ہیں اور روتے جا رہے ہیں کہ اللہ نے اتنی زیادہ نعمتیں دی، اگر حساب ہو گیا تو کیا بنے گا؟ کسی نے پوچھا تھا حسن بصری سے، آپ یہ آیت کیوں پڑھتے ہیں اور اتنا پڑھ کے روتے کیوں ہیں؟ یہ بتائیے کہ جس کو نعمتیں مل جائیں اس کو تو شکر ادا کرنا چاہیے، خوش ہونا چاہیے آپ۔